अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ पारस जहाँ से। एक पागल शख्स अक्सर कहता रहता था कि मैं गुलेल बनाऊंगा चिड़िया मारूंगा, मैं गुलेल बनाऊंगा चिड़िया मारूंगा। तंग आकर एक दिन भाई उसके घर वाले उसे डॉक्टर के पास ले गए। डॉक्टर ने चंद दिन उसे जेरे इलाज रखा और फिर पुर उम्मीद होकर उस पागल से डॉक्टर ने पूछा कि बताओ भाई अब क्या करोगे। तो उस पागल शख्स ने जवाब दिया कि मैं कारोबार करूंगा और फिर शादी करूंगा। डॉक्टर ने कहा शाबाश, फिर क्या करोगे? तो उसने कहा कि फिर बच्चे होंगे, वो बड़े होंगे और उन्हें अच्छे स्कूल में दाखिल कराऊंगा। भाई ये सुनकर तो डॉक्टर बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हो गया और पूछा अच्छा तो फिर क्या करोगे? तो पागल ने जवाब दिया कि फिर उनकी बर्थडे मनाऊंगा, लोग तोहफे में नेकर और शर्ट देंगे। ये सुनकर तो भाई डॉक्टर की कोई खुशी का ठिकाना ही नहीं रहा और वो बोला वाह जी वाह, फिर क्या करोगे? उस पागल ने कहा कि फिर उनकी नेकर से लास्टिक निकालूंगा, गुलेल बनाऊंगा और चिड़िया मारूंगा। तो अब वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने भी एक हफ्ते बाद अपने बयान की वजाहत पेश की है, लेकिन मामला गुलेल बनाने और चिड़िया मारने वाला ही निकला है। वो कैसे, तो ये मैं अभी इसी व्लॉग में आगे बयान करती हूँ। अच्छा पहले ज़रा वफाकी हुकूमत की तो खबर लेते हैं ना, जिसने लॉन्ग मार्च ऐलान के फ़ौरन बाद एक बार फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मुज़ाकरात की दावत दे डाली है। अच्छा और मज़े की बात यह है कि इस हवाले से गुज़िश्ता रोज़ जो स्पीकर हैं कौमी असम्बली के अयाज सादिक और पार्लिमानी उमूर के वज़ीर डॉक्टर तारिक फजल चौधरी की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो चीफ व्हिप हैं आमिर डोगर, उनसे मुलाकात भी हो गई है। अच्छा अब पता नहीं कि ये दोनों फरीक अवाम को पागल समझते हैं या मिलकर पागल बनाने की अवाम को कोशिश कर रहे हैं। आप अंदाज़ा करें ना कि 3 साल से इमरान खान वो तो कैद में हैं, सख्त तरीन जेल काट रहे हैं, इलाज उनका गैर तसल्ली बख्श, मुलाकातें उनकी बंद, यहाँ तक कि इंसाफ तक रसाई को भी मुश्किल ही बना दिया गया है। लेकिन भाई यहाँ तो अभी मुज़ाकरात की दावतों का खूब खेल चल रहा है। अच्छा देखें, वैसे तो मुज़ाकरात या ये जो बातचीत होती है ना, इसका हमेशा खैर मकदम करना चाहिए, क्योंकि जंगों का इख्तिताम भी बिलाखिर मुज़ाकरात की मेज़ पर ही होता है ना। लेकिन इस बात को भी नज़रअंदाज तो नहीं किया जा सकता कि अब तक जितनी बार भी हुकूमत की जानिब से PTI को ये मुज़ाकरात की दावत दी गई है, उसके बाद इमरान खान की जेल सख्तियों और उन पर जो आयद पाबंदियाँ हैं उनमें मज़ीद इजाफा ही हुआ है, जिसको फिर सामने रखते हुए कहा जा सकता है कि अब होगा ये कि कुछ दिनों आप देखना कि दोनों तरफ से गुडी गुडी बयानात आएंगे, जिसमें सियासी इस्तेहकाम और मिसाक जमहूरियत की अहमियत को उजागर किया जाएगा, फिर कौमी मफाद में मफाहमत का दर्ज दिया जाएगा, फिर हुकूमत पार्लिमानी कमेटियों में वापसी का मुतालबा करेगी, इलेक्शन इस्लाहात और जो इलेक्शन कमीशन के अरकान की तकर्रुरियाँ हैं उनके अमल में ताउन मांगेगी, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से इमरान खान से मशवरे और हिदायत लेने के लिए मुलाकात अरेंज करने का मुतालबा किया जाएगा। फिर कुछ दिन के लिए आप देखना कि टीवी टॉक शोज़ और पार्लियामेंट में इस मसले पर संजीदगी से गौर करने का माहौल बनाया जाएगा और आखिर में हुकूमत की जानिब से फिर ये कहा जाएगा कि भाई मुलाकात और केसेस का मामला तो देखें कोर्ट के इख्तियार में है, हम तो कुछ भी नहीं कर सकते हैं। लिहाजा इसके लिए तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अदालतों से रुजू करे, क्योंकि हम अदालतों के काम में मुदाखलत नहीं कर सकते। हाँ अलबत्ता मुल्क के मफाद और इस्लाहाती एजेंडे को आगे बढ़ाने के लिए PTI को साथ देना चाहिए, लेकिन उनकी लीडरशिप के पास तो इख्तियार ही नहीं है। जबकि इस दौरान अदालतें वही किरदार अदा करेंगी जो आपने देखा कि 26वीं और 27वीं आईनी तरमीम के बाद से वो करती आई हैं, जिसके बाद जाहिर है कि एहतजाज का सीज़न वो तो निकल ही जाएगा और फिर टाइम टाइम फिश, यानी कि अगले एहतजाजी सीज़न तक दोनों फरीक पुरानी रविश पर आ जाएंगे। अब आपको पता है ना कि ये कहानियाँ करते करते इमरान खान को जेल में अब ये कोई 3 साल तो पूरे मुकम्मल हो गए हैं और इस ट्रैक रिकॉर्ड को देखते हुए लगता ये है कि खुदा ना खास्ता अगले 2 साल भी इसी तरह ही गुजर जाएंगे। भाई देखे ना, यूँ हुकूमत का काम भी आसान और PTI की लीडरशिप के भी मज़े, जो अगरचे इमरान खान को आज़ाद कराने का मैंडेट लेकर मुंतखब हुई थी ना, लेकिन अब कहा यह जाता है कि सिस्टम का मुकम्मल हिस्सा बन चुकी है। वो जैसे मिसाल है ना कि मैं तो कंबल को छोड़ता हूँ लेकिन कंबल मुझे नहीं छोड़ता, तो यही हाल अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो आला लीडरशिप है ना उसका हो गया है। ऐसे में फिर ये सवाल भी उठ रहा है कि क्या लॉन्ग मार्च के लिए 2 माह की लंबी तारीख भी इसी तरह के मुज़ाकरात को क्या मौका देने के लिए दी गई है, क्योंकि 27 सितंबर की तारीख से बज़ाहिर तो जो खान साहब की बहन है अलीमा खान वो भी मायूसी दिखाई देती हैं। अच्छा उनका ख्याल ये था
کہ 13 یا 14 اگست وہ زیادہ مناسب تاریخ ہوتی۔ اچھا، اب اس حوالے سے جو پاکستان تحریک انصاف کی شہباز گل ہیں، ان کی طرف سے بھی ایک بڑا دعویٰ کیا گیا ہے، اور ان کا کہنا یہ ہے کہ میرے ذرائع یعنی کہ ڈاکٹر شہباز گل کے ذرائع کے مطابق 4 اگست کو وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کی 2 اہم شخصیات سے ملاقات ہوئی ہے، جن میں ایک مبینہ طور پہ کور کمانڈر پشاور اور دوسرے محسن نقوی تھے، جن سے ان کے خیال میں لانگ مارچ کی تاریخ ڈسکس کی گئی۔ تو اب کیا واقعی ایسا ہوا ہے؟ تو یہ بات خیبر پختونخوا حکومت ہی بتا سکتی ہے، لیکن ہاں، خیبر پختونخوا حکومت کے جو ترجمان ہیں نا، شفیع جان، انہوں نے شہباز گل کے اوپر جوابی الزامات وہ ضرور لگائے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ شہباز گل نے عمران خان کے موبائل فون چوری کر کے انہیں بغت فون یعنی کہ جاسوسی والا ایک موبائل فون استعمال کرنے کے لیے دیا، اور اس کے بعد پھر انہیں پارٹی عہدے سے بھی ہٹا دیا گیا تھا۔ اب یہ جو الزامات ہیں، ان کے بہتر جواب ظاہر ہے کہ وہ شہباز گل ہی دے سکتے ہیں۔ اچھا، اب شہباز گل کی جو خبر ہے نا، اس کے حوالے سے خیر خیبر پختونخوا حکومت کا موقف وہ میرے اس ولاگ کے ریکارڈ کرنے تک تو یعنی ابھی تک تو سامنے نہیں آیا ہے، لیکن اگر ایسا نہیں بھی ہوا ہے، یعنی کہ اگر یہ خبر غلط ہے، تو پھر بھی یہ سوال دیکھیں اپنی جگہ موجود ہے کہ بیرسٹر گوہر اور وزیر اعلیٰ جو سہیل آفریدی ہیں، ان کے اب تک کے جو ہونے والے پس پردہ رابطے ہیں، ان کے نتیجے میں عمران خان کو ریلیف کیا ملا ہے؟ کیونکہ ان رابطوں سے آپ نے دیکھا نا کہ نہ تو قید تنہائی ختم کروائی جا سکی ہے، اور نہ ذاتی معالج اور وکلا کو خان صاحب تک رسائی حاصل ہو سکی ہے۔ لیکن یہ بات کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کی جو لمیٹیشنز ہیں، ان کو بھی مد نظر رکھنا تو ضروری ہے، جن کے سر پر آئینی عدالت کے ذریعے 3 تلواریں وہ لٹکا کر رکھی گئی ہیں۔ اچھا، ایک 9 مئی کے کیسز جن میں سہیل آفریدی کو 2 سال گزارنے کے بعد نامزد کیا گیا، اور اب آئینی عدالت سے درخواست کی گئی ہے کہ ان کیسز کو خیبر پختونخوا سے باہر منتقل کیا جائے۔ پھر دوسری جو تلوار ہے وہ شیر افضل مروت کی پٹیشن ہے، جس میں سہیل آفریدی کے وزیر اعلیٰ منتخب ہونے کے عمل کو غیر آئینی قرار دینے کی استدعا کی گئی ہے، کیونکہ شیر افضل مروت کے مطابق ان کی نامزدگی عمران خان نے کی، جو سزا یافتہ ہیں۔ اور پھر تیسری تلوار وہ عمران خان رہائی فورس کے معاملے پر ہے، جس کے حوالے سے آپ کے علم ہے کہ وزیر اعلیٰ عدالت میں بیان اپنا جمع کروا چکے ہیں کہ ایسا کوئی پلان نہیں ہے، لیکن عدالت نے پھر بھی یہ کیس خارج نہیں کیا ہے۔ اچھا، اب سپٹمبر کے پہلے عشرے میں آئینی عدالت کی چھٹیاں ہیں نا، وہ بھی ختم ہو جائیں گی، جس کے بعد اب ان تینوں کیسز کو 27 سپٹمبر سے پہلے ٹیک اپ کیا جا سکتا ہے۔ تو پھر دیکھتے ہیں کہ لانگ مارچ کے حوالے سے ان 2 ماہ کو پاکستان تحریک انصاف کی جو لیڈرشپ ہے وہ کس طرح سے یوٹیلائز کرتی ہے، کیونکہ ایک طرف مرکزی حکومت وہ مذاکرات کی دعوت دے رہی ہے، تو دوسری طرف پنجاب میں 5 اگست کے احتجاج کی پاداش میں ایک بار پھر کریک ڈاؤن کا سلسلہ وہ شروع ہو گیا ہے، اور خبریں یہ ہیں کہ اس حوالے سے پی ٹی آئی لاہور کے صدر میاں اکرم عثمان کے ساتھ پولیس نے شدید بدسلوکی کا مظاہرہ کیا ہے، جو میاں محمود الرشید کے داماد ہیں، جن کا اس سے پہلے 9 مئی کیسز میں جو ملٹری ٹرائل ہے وہ ہو چکا ہے، اور وہ 2 سال کی سزا بھی کاٹ چکے ہیں، لیکن اس کے باوجود ان کی فیملی نے 5 اگست کی کال پر لبیک کہتے ہوئے احتجاج کیا، جس کی پھر انہیں سزا دی گئی ہے۔ اچھا، اسی طرح سرگودا میں ہونے والے احتجاجی مظاہرے کے بعد ٹکٹ ہولڈرز، اراکین اسمبلی اور پارٹی ممبران کے گھروں پر چھاپے مارنے اور ان کے کاروبار بند کرنے کا سلسلہ وہ بھی جاری ہے۔ اس سلسلے میں ممبر قومی اسمبلی اسامہ میلا اور سابق ٹکٹ ہولڈر عبداللہ کہلوں کے کاروبار کو فوری طور پہ سیل کیا گیا۔ رپورٹ ہوا ہے کہ عبداللہ کہلوں کے گھر پولیس نے زبردستی گھسنے کی کوشش کی، پھر لاہور میں رائے ونڈ کے حلقے سے منتخب پی ٹی آئی ایم پی اے راشد بھٹی کے ساتھ بھی یہی سلوک کیا گیا۔ اب بار بار سیاسی کارکنوں کے ساتھ طاقت کے استعمال کا پھر کیا مطلب ہے؟ تو پھر اس کا مطلب جو ہے وہ یہی ہے کہ اختلاف رائے جرم بن چکا ہے، اور کسی کو بھی اس حکومت کے خلاف احتجاج کی اجازت وہ نہیں دی جائے گی۔ لیکن چلیں، لاہور کی صورتحال اس لحاظ سے سمجھ میں آتی ہے کہ وہاں نون لیگ کی حکومت ہے، جس کے لیے کہا یہ جاتا ہے نا کہ پاکستان تحریک انصاف کا صرف سر اٹھانا ہی موت کے مترادف ہے۔ لیکن کراچی میں بھی دیکھیں تو یہی جو سلوک ہے وہ رواں رکھا گیا ہے، جہاں پہ پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت ہے۔ اب وہاں بھی پریس کلب کے سامنے عمران خان کے لیے احتجاج کرنے والوں پہ شدید لاٹھی چارج کیا گیا ہے۔ حالانکہ ابھی کچھ دن پہلے کشمیر میں بلاول بھٹو پاکستان تحریک انصاف کی طرف دوستی کا ہاتھ بڑھا رہے تھے، اور شہباز حکومت کی الٹی گنتی شروع کر رہے تھے۔ اچھا، تو پھر اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ وہ سب بھی ایکٹنگ ہی تھی۔ تو یہ ہے پھر ان جمہوروں کی اصلیت، جو صرف اقتدار کا حصول یا اس میں اپنا حصہ بڑھانے کے لیے جمہوریت کا نام لیتے ہیں۔ خیر، آگے بڑھتے ہیں اور اب آ جاتے ہیں ذرا وزیر داخلہ محسن نقوی کے وضاحتی بیان کی طرف، جس کے پھر 2 اہم پہلو ہیں۔ ایک وہ حالات جن میں
یہ جو وضاحت ہے اپنے بیانات کی وہ جاری کی گئی اور سلیکٹڈ صحافیوں کے ذریعے جاری ہوئی، اور دوسرا پہلو پھر وہ اس وضاحت کا کانٹینٹ ہے۔ تو ذرا آئیے نا پھر باری باری ان دونوں پہلوؤں کا جائزہ لے لیتے ہیں، کیونکہ اس وضاحت نے حکومت کی تشویش دور کرنے کے بجائے وہ تو مزید سوالات کھڑے کر دیے ہیں۔ اچھا ہوا یہ کہ جب محسن نقوی نے سسٹم کولیپس کرنے کا بیان دیا نا، تو مسلم لیگ نون کی قیادت نے پھر فوری طور پہ محسن نقوی کے طاقت کے مرکز سے رجوع کیا، جس کے بعد پھر حکومت کی جانب سے وزیر داخلہ پر وضاحتی بیان جاری کرنے کے لیے دباؤ وہ ظاہر ہے کہ بڑھ گیا۔ پہلے کہا گیا کہ بھئی وہ پریس کانفرنس کریں گے، جو پھر کسی وجہ سے آپ نے دیکھا کہ ہو ہی نہیں سکی، لیکن اس کے برعکس لاہور کے ایک صحافی نے محسن نقوی کے ساتھ اپنی ملاقات کی تصویر اپنے پرسنل ایکس اکاؤنٹ پر پوسٹ کی، یاد ہوگا جس کا ذکر میں اپنے گزشتہ ولاگ میں بھی کر چکی ہوں۔ اچھا اس پوسٹ میں اس صحافی نے لکھا یہ ہے کہ اگر موجودہ اسمبلی نئے صوبے نہیں بنائے گی تو کوئی اور آ کر بنائے گا۔ اب اس انڈائریکٹ میسیجنگ کا واضح طور پہ مطلب تھا کہ وزیر داخلہ اب بھی اپنے بیان پر قائم ہیں، یہی مطلب تھا نا۔ اچھا اور اس دوران رانا ثناء اللہ اور خواجہ آصف کے ذریعے پھر کیلکولیٹڈ بیانات بھی دلوائے گئے، جس میں سامنے تو محسن نقوی تھے لیکن مخاطب ان کے مرکز کو کیا گیا، جس کا اثر پھر یہ ہوا کہ پھر 5 اگست کی شام وزیر داخلہ کی جانب سے ایک وضاحتی بیان جاری ہوا۔ بھائی یہ بھی اب ایک بڑی انٹرسٹنگ کہانی ہے، کیونکہ وزیر داخلہ وہ خود تو اسلام آباد میں موجود تھے، لیکن یہ بیان دینے کے لیے خصوصی طور پہ لاہور کے 2 صحافیوں کو کنونشن سینٹر میں واقع ان کے آفس بلایا گیا۔ اچھا قابل غور بات یہ ہے کہ ان میں سے ایک وہ تو وہی صحافی ہے جس کے ایکس اکاؤنٹ پر جو ٹویٹ تھا وہ میں نے ابھی آپ کو پڑھ کر سنایا۔ اچھا اب سوال تو اٹھتا ہے پھر کہ اگر وضاحت ہی جاری کرنی تھی تو پھر اسلام آباد کے صحافیوں کو بلا کر بھی تو یہ کی جا سکتی تھی نا، لاہور سے اس کے لیے اسپیشلی صحافیوں کو کیوں بلایا گیا؟ پھر اسی طرح گزشتہ روز جب وزیر داخلہ اسلام آباد میں جاری وزارت داخلہ کے منصوبوں پر یہ پریس بریفنگ دے رہے تھے، تو وہاں بھی ایک صحافی نے سسٹم کولیپس کرنے والی جو بات تھی نا اس پہ سوال پوچھنے کی کوشش کی، لیکن سوال مکمل ہونے سے پہلے ہی محسن نقوی نے ہاتھ کے اشارے سے اتنی ناگواری کا اظہار کیا کہ صحافی کو اپنی بات ادھوری چھوڑنی پڑی، جس سے دیکھیں پھر یہی ظاہر ہوتا ہے نا کہ شاید وزیر داخلہ اس معاملے پر اوپن پریس کانفرنس میں بات کرنے کا رسک نہیں لینا چاہتے۔ اچھا اب اس کی وجہ کیا ہے؟ تو اس کے لیے ان کی وضاحت کے کانٹینٹ کو سمجھنا ضروری ہے، جس کے پھر 3 حصے ہیں۔ ایک یہ کہ انہوں نے اپنے بیان پر قائم ہونے کا دعویٰ کیا ہے، لیکن وضاحت یہ دی ہے کہ میں نے 80 سال سے رائج سسٹم کے تباہ ہونے کی بات کی ہے، موجودہ سسٹم کی بات نہیں کی۔ حالانکہ اپنے اوریجنل بیان میں وہ یہ واضح طور پہ کہہ چکے تھے کہ یہ موجودہ سسٹم جاری رہا تو اگلے 10 سال بھی یہیں کھڑے ہوں گے، جس کا مطلب پھر یہی نکلتا ہے نا کہ موجودہ سسٹم کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے۔ لیکن خیر وضاحت دیتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ وہ موجودہ حکومت کو چارج شیٹ نہیں کر رہے، اور مزید یہ کہ شہباز شریف 5 سال پورے کریں گے۔ تو اب وہ مدت پوری کریں گے یا نہیں کریں گے یہ تو وقت ہی بتائے گا، لیکن جناب بیان کے تیسرے حصے میں نا چھپی دھمکی سے تو لگتا یہ ہے کہ حکومت مدت پوری کرتی ہوئی دکھائی نہیں دیتی۔ لیکن اس پر آنے سے پہلے بیان کے دوسرے حصے کا ذرا مختصر سے ذکر کروں، جس میں انہوں نے خواجہ آصف اور رانا ثناء اللہ کو جواب دیا ہے۔ محسن نقوی نے خواجہ آصف کے الزام کو تو انہوں نے بالکل ہی جھٹلا دیا ہے، جس میں یہ کہا گیا تھا کہ محسن نقوی 2-3 کابینہ اجلاسوں کے علاوہ اب تک غیر حاضر رہے۔ تو اس کے جواب میں محسن نقوی نے کہا کہ ایسا نہیں ہے اور میں 70% اجلاسوں میں شریک ہو چکا ہوں۔ اچھا پھر رانا ثناء اللہ کو جواب دیتے ہوئے محسن نقوی کا کہنا یہ تھا کہ رانا صاحب کا شکریہ جو انہوں نے 30 سال کا سفر 3 سال میں طے کرنے کی بات کی ہے۔ تو اب لگتا یہ ہے کہ رانا صاحب کا بھی شکریہ ادا کر کے طنز ہی فرمایا گیا ہے، کیونکہ اگر رانا صاحب کی پارٹی انہیں پہلے نگران وزیر اعلیٰ پنجاب اور پھر سینیٹر نہ بناتی تو آج تو وہ اس پوزیشن میں ہی نہ ہوتے نا۔ یعنی دوسرے لفظوں میں پھر یہ باور کرایا گیا ہے کہ شریک جرم ہوتے ہوئے مخبری کرنا یہ اچھی بات نہیں ہے۔ اچھا خیر اب آتے ہیں تیسرے حصے کی طرف، جو انتہائی اہم ہے، جو بظاہر تو دیکھیں مشورہ ہے لیکن اس میں ایک بڑی دھمکی چھپی ہوئی ہے۔ وہ ایسے کہ محسن نقوی نے وزیر اعظم کو کابینہ اراکین کی کارکردگی کا آڈٹ کسی تیسرے فریق سے کرانے کا مشورہ دیا ہے، اور کہا ہے کہ اس آڈٹ کو پھر عوام کے سامنے رکھیں تاکہ پتہ چل سکے کہ کون سا وزیر کتنے پانی میں ہے۔ تو اب یہ تیسرا فریق کون ہے جو یہ آڈٹ کر سکتا ہے؟ کیونکہ عدلیہ اور انتظامیہ سمیت کوئی ایسا ادارہ تو بچا نہیں ہے جو کہا جاتا ہے کہ حکومت کی جیب میں نہ ہو اور غیر جانبدارانہ آڈٹ کر سکے۔ لہٰذا
लगता ये है कि गैर जानिबदार तीसरा फरीक वो मुल्क के अंदर मिलना तो भाई बहुत मुश्किल है, और इसके लिए फिर अक़वाम मुत्तहिदा से ही रुजू करना पड़ेगा। लेकिन खैर, अब तीसरे फरीक से वज़ीर दाखिला की मुराद यकीनी तौर पे अक़वाम मुत्तहिदा नहीं है, जिसके नुमाइंदे मुसलसल ये कह रहे हैं कि इमरान खान से जेल में होने वाला सलूक वो बैनुल अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी है। तो फिर भाई तीसरा फरीक कौन हो सकता है? तो कहा यह जाता है कि इससे वज़ीर दाखिला की मुराद थर्ड एम्पायर है, जो पहले ही सबकी फाइलें तैयार करके बैठा हुआ है, जिन्हें इस्तेमाल करने के लिए मौके और ज़रूरत की देर है। तो जनाब, ये है वो मुबैना धमकी जो कहा यह जाता है कि इस वजाहत में छुपी है या पोशीदा है। अच्छा, अब ज़रा इस तनाजुर को सामने रखकर फिर आप खुद ही अंदाज़ा लगाएं कि क्या शहबाज हुकूमत वो अपने 5 साल पूरे करते हुए आपको दिखाई देती है? क्योंकि तारीख़ इस हवाले से ना काफ़ी तल्ख़ है। भुट्टो ने कहा था ना कि मेरी कुर्सी बहुत मजबूत है, फिर इसी तरह की जो बातें हैं वो 90 की दिहाई में जो गिरने वाली हुकूमतें हैं वो भी कर चुकी हैं। बल्कि मुझे तो बड़ी अच्छी तरह से याद है कि जब जनरल परवेज़ मुशर्रफ के आखिरी साल थे तो चौधरी परवेज़ इलाही और मौजूदा उमूरे कश्मीर के जो वज़ीर हैं ये अमीर मुकाम, ये मज़ीद 10 साल उनकी वर्दी में सदर रहने के बड़े दावे भी कर रहे थे। बहरहाल आगे बढ़ते हैं और ज़रा उन कारस्तानियों का जायज़ा लेते हैं जो कहा यह जा रहा है कि हर गुज़रते वक्त के साथ इस नाअहल और नालायक हुकूमत को अपने अंजाम के करीब कर रही है। अब गुज़िश्ता रोज़ हुकूमत ने बज़ाहिर पेट्रोल तकरीबन 3 रुपये और डीज़ल 1.5 रुपये सस्ता किया है, लेकिन इसमें भी एक डंडी मारी है, और वो ये कि सिर्फ 24 घंटों के अंदर दूसरी मरतबा डीजल पर आयद लेवी वो बढ़ा दी गई है और इसे 2 रुपये 65 पैसे फी लीटर से बढ़ाकर 73 रुपये 47 पैसे पर ले गई है। जिससे देखें फिर ये 2 अहम पॉइंट्स सामने आते हैं कि एक तो ये कि डीजल पर मजीद रिलीफ बनता था जिसे लेवी में एडजस्ट किया गया है, और दूसरा अहम तरीन नुक्ता यह है कि इस तरह की पॉलिसी सरमायाकारी के लिए तो फिर ज़हर कातिल है। भला भाई इस मुल्क में कोई सरमायाकारी करने के लिए तैयार होगा जहां पे सालाना बजट के बजाय फिर रोज़ाना की बुनियाद पर टैक्स रेट में तब्दीली होती है? जाहिर है ना कि ऐसी पॉलिसी के होते हुए फिर लॉन्ग टर्म बिजनेस प्लानिंग वो तो फिर हो ही नहीं सकती। अच्छा, अब जहां ऐसे बुनियादी मौशी उसूल से इन्हिराफ हो तो बताइए ना कि फिर वहाँ पे क्या तरक्की होगी, जिससे फिर मोहसिन नकवी की ये बात तो फिर दुरुस्त साबित होती है कि सिस्टम वो तो भाई तबाह हो चुका है और यहाँ अशराफिया अपना पेट भरने के लिए किसी भी मुसलमा उसूल और कायदे को आसानी से कुर्बान कर सकती है, चाहे इससे मुल्क का फिर कितना ही बड़ा नुकसान क्यों ना हो जाए। अब आप ज़रा अंदाज़ा करें कि इस वक्त आलमी मार्केट में तेल की कीमतें वो $80 फी बैरल से थोड़ी कम हैं। अच्छा, अब 19 जून को भी आलमी कीमतें वो इसी लेवल के ऊपर थीं और उस वक्त पाकिस्तान में पेट्रोल की कीमत 300 रुपये फ़ी लीटर थी और आज पेट्रोल 330 रुपये फ़ी लीटर है, यानी कि पूरे 30 रुपये का फ़र्क है और यहाँ पर किसी को इसकी कोई परवाही नहीं है। हालांकि ऐसी ही डाकाज़नी से मुल्क गुज़िश्ता 30 सालों में पूरे खित्ते में आपने देखा ना कि पीछे जा चुका है। अब साबिक वज़ीर ख़जाना है मिफ्ता इस्माइल, उनके मुताबिक क़ुव्वत ख़रीद के हिसाब से सन 2000 में एक पाकिस्तानी किसी भी एवरेज इंडियन शहरी से 43% और बांग्लादेशी शहरी से 77% ज़्यादा खुशहाल था। लेकिन आज ये मामला ये बिल्कुल उलट हो चुका है और आज एक एवरेज इंडियन शहरी पाकिस्तानी शहरी के मुकाबले में 94% और बांग्लादेशी शहरी 42% ज़्यादा खुशहाल हो चुका है। लेकिन इसके बावजूद आम पाकिस्तानी शहरियों को आप देख रहे हैं कि वो इतना निचोड़ा जा चुका है कि सिर्फ गुज़िश्ता 4 सालों में हुकूमत की आमदनी वो तो खैर दुगनी हो गई है, लेकिन आम लोग वो पहले से ज़्यादा गरीब हो चुके हैं। क्यों? क्योंकि हमारे हुक्मरानों को सिर्फ जेब काटने से गर्ज है। तो अब रह गई मईशत, तो वो तो ना पहले उनसे चली थी और ना ही आइंदा कोई इसकी उम्मीद है कि वो चले। अच्छा, इस हवाले से मारूफ इकोनॉमिस्ट हैं यूसुफ नज़र और उन्होंने एक ज़बरदस्त मवाजना किया है। इनके मुताबिक अगर हकीकी डॉलर रेट की बुनियाद पर देखा जाए तो गुज़िश्ता 15 सालों में पाकिस्तान की जो एक्सपोर्ट्स हैं वो हकीकी मायनों में कम हुई हैं और इसके लिए इन्होंने 2011 और 2026 की एक्सपोर्ट्स का जायज़ा लिया है। इस बुनियाद पर 2011 में पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स $25 अरब थीं और आज $40 अरब होने के बावजूद रियल डॉलर टर्म्स में देखें तो ये तकरीबन $23 अरब बनती हैं, क्योंकि 2026 का $1 2011 के $1 जितनी कुव्वत ख़रीद नहीं रखता, जिसका मतलब ये है कि आज पाकिस्तान हकीकी मायनों में दुनिया को 15 साल पहले के मुकाबले में कम सामान फ़रोख्त कर रहा है। अब इससे आप ज़रा इन्हितात का अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आगे बढ़ने के बजाय ये तो यहाँ रिवर्स गियर लगा हुआ है। जाहिर है कि जहाँ रोज़ की बुनियाद पर टैक्स रेट बदलें वहाँ पर भाई क्या खाक तरक्की होनी है। तो जनाब, अब इन हालात में आप
ایک چھوڑ 100 صوبے بنا لیں. صرف صوبے بنانے سے اس بنیادی معاشی مسئلے کا حل تو نہیں نکل سکتا نا. اوپر سے ہماری حکومتوں کے کام بھی ایسے ہی ہیں. اب حکومت نے انٹرنیشنل میڈیا کو بغیر اجازت لیے اسلام آباد، لاہور اور کراچی سے باہر کسی بھی قسم کی کوریج کرنے سے روک دیا ہے، جس پر صحافیوں کی بین الاقوامی تنظیم کمیٹی ٹو پروٹیکٹ جرنلسٹ نے یہ فیصلہ واپس لینے کا مطالبہ کیا ہے، جس کا مقصد اس تنظیم کے مطابق کشمیر کی صورتحال ہے. اچھا، اب اس پابندی پر بی بی سی، نیو یارک ٹائمز اور گارڈین جیسے انٹرنیشنل نیوز اداروں نے بھی خوب تنقید کی ہے اور اس حوالے سے خصوصی سٹوریز رن کی ہیں. تو یہی وہ خدشات تھے جن کی بنیاد پر ہم جیسے لوگ کشمیر کے مسئلے کو مصلحت سے ہینڈل کرنے پر زور دے رہے تھے. لیکن بدقسمتی سے جن لوگوں کی وجہ سے یہ معاملہ اس نہج تک پہنچا ہے نا، آج بھی آپ دیکھ لیں کہ وہی لوگ فیصلے کر رہے ہیں، جس سے پھر لگتا یہ ہے کہ کوئی سبق وہ نہیں سیکھا گیا ہے. تو آپ سب اپنا خیال رکھیے اور اگلے ولاگ تک کے لیے اللہ حافظ.